अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज हमारे के साथ इमरान खान इंतखाबात में हिस्सा लेंगे या नहीं लेंगे, ये आज के प्रोग्राम में आपको बताएंगे। हमारे पास मुकम्मल इत्तला है इस बारे में। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि जो गेम खेली जाती है वो खेली जाती है सुप्रीम कोर्ट के साथ। मतलब सुप्रीम कोर्ट भी उसी टीम का हिस्सा है जिस टीम में जितने भी बड़े-बड़े लोग हैं, ताकतवर लोग हैं और जो वो चाहते हैं वही होता है। इमरान खान की गवर्नमेंट जब गिराई गई, ये बातें मैं इसलिए बताता हूँ कि आपको पता चल जाए। तो उस वक़्त भी सुप्रीम कोर्ट ने एक ऐसा रोल अदा किया जो आप सबके सामने, और किस तरह इमरान खान की गवर्नमेंट को चलता किया। उसके बाद जो कुछ हुआ 9 मई को, वो सारा मलबा इमरान खान पे डाला गया। 9 मई को जो इत्तला थी कि लोग बड़े गुस्से में थे जिस दिन इन्होंने इमरान खान को पकड़ा और उसकी तस्दीक की, और ये ताकतवर लोगों को पता चल चुका था कि अगर इस वक़्त हम कंट्रोल ना कर पाए तो हो सकता है कि हालात जो है वो कंट्रोल से बाहर हो जाए और श्रीलंका जैसे हालात बन जाए। वहाँ पे भी एक सियासी पत्ता सुप्रीम कोर्ट के ज़रिए खेला गया और वो आप सबको पता ही नहीं चला कि कौन-सा पत्ता था। वो ये था कि 9 मई के जो वाक़यात थे उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान को रिहा करने के लिए आर्डर जारी कर दिया। अवाम ने बड़ी बल्ले-बल्ले की, अवाम अवाम हमारी क्योंकि इतनी सोच नहीं रखती, और उन्होंने कहा जनाब सुप्रीम कोर्ट ज़िंदाबाद, बहुत बड़ा फ़ैसला आ गया। मगर ये भी वहीं से फ़ैसला आया था जहाँ से दूसरे फ़ैसले आते। मकसद ये था कि उन्होंने इमरान खान की ताकत का अंदाज़ा लगाया था। इमरान खान के साथ पब्लिक है और पब्लिक जो है वो कुछ भी कर सकती है जब कंट्रोल में नहीं रहेगी। और ये पता भी जो इमरान खान के मुखालफिन थे उन्होंने बड़ी चालाकी के साथ खेला। आप सबके इल्म में है कि उसके बाद क्या हुआ। उसके बाद इमरान खान की पार्टी को ख़त्म कर दिया गया। जिस तरह इमरान खान के करीबी साथियों पे तशद्दुद किया गया, उनको उठाया गया, उनकी वीडियो बनाई गई और फिर वो सब जो लोग थे वो पार्टी छोड़कर चले गए। ये वही लोग थे जिन्होंने इमरान खान को ऐसे मशवरे दिए थे जिसकी वजह से इमरान खान, एक मेरा अगर ज़ाती राय पूछे तो मेरा ख़्याल है कि काफ़ी ओवर चल रहे थे। यहाँ पे ना तो आप इमरान खान को पार्लियामेंट छोड़नी चाहिए थी, ना रिज़ाइन देने चाहिए थे, ना सूबाई असम्बलियाँ ख़त्म करनी चाहिए थी। हर जगह पे इमरान खान गलत खेला। वो ज़हन में ये था कि ये अवाम जो है वो मेरे साथ है। मगर इमरान खान को ये सोचना चाहिए था कि ये पाकिस्तानी अवाम है, इनमें से अक्सर जो है वो बिकाऊ हैं। अगर आपके इर्द-गिर्द के साथी बिकाऊ हैं, वो बिकाऊ निकले हैं, और इमरान खान अपने इर्द-गिर्द के साथियों को भी पहचान नहीं सका। यूरोप में एक ऐसा वाक़या पेश आया था, मैं जानता हूँ, अब मैं नाम मुकम्मल नहीं लेना चाहता, कि एक वज़ीर-ए-आज़म था, तो उसका जो सेक्रेटरी था, वो किसी दूसरे मुल्क से तल्लुक़ रखता था। तो जनाब वो वज़ीर-ए-आज़म ने इस्तीफ़ा दे दिया था कि अगर मुझे अपने सेक्रेटरी का पता नहीं कि ये कौन है और मैंने इसको रखा हुआ है, तो मैं वज़ीर-ए-आज़म हूँ तो मैं किस तरह मुल्क चलाऊँगा। आपके साथी जो होते हैं वो आपकी ताकत होते हैं। असल ताकत तो अल्लाह ताला है, मगर जो दोस्त होते हैं, जो आपके साथ चलते हैं, तो वो असल ताकत आपके साथ उस वक़्त चल रही होती है। आपके जो मशीर होते हैं, गलत मशवरा देने वाले, वो आप सबको पता है कि ले डूबते। इमरान खान को जिन लोगों ने मशवरे दिए कि सड़कों पे आके सियासत करो, अवाम आपके साथ है, अवाम है साथ, इसमें कोई शक नहीं। मगर ये उन लोगों को पता था कि जो लोग भी इमरान खान की गवर्नमेंट को चलता कर रहे हैं, वो बहुत ताकतवर है। उन्होंने पाकिस्तान में 76 साल से गवर्नमेंट की है और किसी वज़ीर-ए-आज़म को नहीं टिकने दिया। वो चाहते नहीं वो कि कोई जमहूरियत का सिलसिला पाकिस्तान में चले। उनके नज़दीक यही है कि हमारे बगैर ये मुल्क नहीं चल सकता, जिसकी सबसे बड़ी निशानी है कि हर महकमे में वही लोग होंगे, चाहे वो पेंशन पे हो, चाहे वो हाज़िर ड्यूटी हो। तो ये चीज़ें थी इमरान खान के लिए मुश्किल पैदा कर गई। इमरान खान को गलत रास्ता बताया गया, और उस पर जब पहली दफ़ा इमरान खान ने इस्लामाबाद का रुख किया, जो मुकदमात बने, तो वहाँ से भी सबक हासिल नहीं किया।
اگر عمران خان پارلیمنٹ میں بیٹھ کے ان کا مقابلہ کرتا تو شاید آج اور حالات ہوتے، لیکن جو طاقتور لوگ تھے انہوں نے یہ تہیہ کر لیا تھا کہ کسی نہ کسی طرح اس بندے کو اب راستے سے ہٹانا ہے، جس طرح ذوالفقار علی بھٹو کو راستے سے ہٹایا گیا۔ اب جو اصل بات ہے اس کی طرف آتے ہیں، اس لیے میں نے آپ کو سب کچھ بتایا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ شاید عوام جو ہے وہ پاکستان کے فیصلے کرتی ہے، شاید عوام کے ہاتھ میں فیصلے ہوتے ہیں کہ کون الیکشن میں حصہ لے گا، کون جیتے گا، کون ہارے گا، لیکن یہ بھی عوام کی آنکھوں میں پٹی بندھی ہوئی ہے اور عوام کو یہ پتہ نہیں ہے کہ ہمارے فیصلے جو عام پبلک وہ نہیں کرتی، نہ ان کی اوقات ہے نہ ان کے اختیارات ہیں، یہ فیصلے ہمارے اوپر سے کرتے ہیں جو لوگ بھی طاقتور ہیں۔ چیف آف آرمی اسٹاف یہ فیصلے کرتا ہے، اس کے جو چند ساتھی ہیں جرنیل ہیں وہ فیصلے کرتے ہیں، اسی لیے پاکستان میں آج تک جمہوریت نہیں چل سکی۔ ضیاء الحق کا دور دیکھ لیں، مشرف دیکھ لیں، ایوب دیکھ لیں، اب بھی آپ دیکھ لیں، قمرجیت باجوہ دیکھ لیں، مگر یہ جو ظلم کی داستان اس وقت چل رہی ہے، اس سے پہلے بھی ہوئے لیکن اس طرح نہیں ہوئے۔ اب بڑے لوگ یہ دعوے کر رہے تھے کہ عمران خان اگر الیکشن میں حصہ نہیں لے گا تو جناب ہم الیکشن نہیں مانیں گے۔ بھی آپ کے نام ماننے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ آپ نے 16 مہینے جو گورنمنٹ گئی اس کو نہیں مانا تو اس سے کیا فرق پڑا؟ ایک سوال ہے ویسے۔ کئی لوگ کہتے ہیں ہم اس چیف آف آرمی اسٹاف کو نہیں مانتے، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ کوئی فرق پڑتا ہے؟ یا تو بتائیے کہ کوئی فرق پڑتا ہے۔ کئی لوگ کہتے ہیں ہم اس چیف جسٹس کو نہیں مانتے، کیا فرق پڑے گا؟ اور جو اب اصل خبر ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ عمران خان کے اوپر جو کیس بنے ہوئے ہیں اسے معمولی چیز نہ سمجھیں، تو یہ وہی کیس ہے جن کی وجہ سے عمران خان کو الیکشن میں حصہ لینے کے لیے اجازت نہیں دی جائے گی اور یہ عدالتوں سے فیصلے لیے جائیں۔ اس کا آپ یہ نوٹ کر لیں، اس کا جناب باقاعدہ طور پر آپ سمجھیں کہ فیصلہ ہو چکا ہے، اور اسی طرح کے بیان آ رہے، اب ان لوگوں کے بیانات آ رہے جو 16 مہینے آپ کے اوپر گورنمنٹ کر کے گئے، وہ پاکستان میں ہی بیٹھے ہوئے، وہ سارے تو نہیں باہر بھاگ، ان کے ساتھ وعدے کیے گئے ہیں کہ جناب آپ دوبارہ آ جائیں گے، بے فکر رہے۔ پیپلز پارٹی کا پتہ صاف کرنے کا پروگرام بن چکا ہے۔ پہلے انہوں نے پی ٹی آئی کے ساتھ یہ سلوک کیا، اب آپ چند دنوں میں دیکھیں گے پیپلز پارٹی بھی اسی طرح قابو میں آئے گی۔ اگر یہ اعلان کر رہے ہیں رانا ثناء اللہ جیسے لوگ کہ عمران خان ایک مجرم ہے، اس نے جرم کیا، تو مجرم تو نواز شریف بھی ہے، شہباز شریف بھی ہے، مریم بھی ہے، یہ جو رانا ثناء اللہ یہ بھی مجرم ہے ماڈل ٹاؤن کا، اور بھی پتہ نہیں اس کے اوپر کتنے کیس ہے۔ عابد شیر علی کے والد نے بتایا تھا کہ 22 قتل اس نے کروائے ہوئے، تو پھر تو آپ لوگ بھی حصہ نہیں لے سکتے۔ لیکن آج میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ یہ فیصلہ جو انہوں نے کیا اس پر عمل بھی کیا جائے گا، الیکشن ہوں گے اور عمران خان کے بغیر ہوں گے، اس کی پارٹی کو حصہ نہیں لینے دیا۔ اگر لینے بھی دیا گیا تو ایسے ہی ہوگا جیسے ایک برائے نام حصہ لینے کا ایک ڈرامہ کیا جائے گا۔ اس کے لیے نہ تو آپ کے ووٹ کی ضرورت ہے، نہ آپ یہ سمجھیں کہ آپ بائیک آؤٹ کر دیں گے تو 10% لوگ باہر نکلیں گے، اس سے بھی یہ الیکشن کا اعلان ہو جائے گا، اور بڑی طاقتیں جو ہیں بیرون ملک وہ ان لوگوں کے ساتھ ہیں، وہ کہتے ہیں جو مرضی کرو، ہمیں یہ ملک چاہیے، ہمیں بلوچستان چاہیے، یہ تو زبردست جگہ ہے جہاں سے ہم چائنا کا اور دوسرے ممالک ایران کا مقابلہ بیٹھ کے یہاں پہ کریں، تمام راستے کھول دیے جائیں گے، اور ظاہر ہے انہی لوگوں نے کہا تھا کہ یہ ڈالر کے لیے اپنی ماں کو ہی بھیج دیتے۔ یہ وہ خطرناک منصوبے ہیں جو آپ کو چند دنوں میں مل جائیں گے۔ میرے پہلے دن سے پروگرام دیکھیں جا کے، 16 ماہ پہلے سے میں نے آپ کو کہہ دیا تھا کہ عمران خان انتخابات میں حصہ نہیں لے گا اور نہ ہی سے دوبارہ وزیر اعظم بننے دیں گے۔ یہ آپ پچھلے پروگراموں میں جا کے چیک کر سکتے۔ خالی نعرے لگانے سے، خالی یہ دعوے کرنے سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں کو مطمئن کر لیں؟ یہاں تو کوئی پاس آپ کے دکان ہو تو دوسری دکان کھل جائے تو وہ نہیں بندہ سو سکتا، وہ کہتا ہے کس مصیبت میں پڑ گیا، میرا بزنس خراب ہو۔ تو یہ جو لوگ 76 سال سے عیاشی کی زندگی گزار رہے ہیں، جن پر کوئی قانون لاگو نہیں ہوتا، کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں، کوئی ان سے حساب لینے والا نہیں، کوئی کسی نے آج تک حساب لینے کی جرت کرو سی۔
اس لیے جناب جو فیصلہ انہوں نے کیا ہے اس پر عمل بھی کیا جائے گا، اور ہر طرح انہوں نے اس چیز کا مقابلہ کرنے کے لیے اپنی فورس تیار کی ہوئی ہے۔ اس کا جو ایک ایسا خطرناک جو منصوبہ چل رہا ہے وہ آج رات حالات حاضرہ میں جب میں آپ کو بتاؤں گا تو آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں، آپ سوچیں گے کہ ہم کس ملک سے تعلق رکھتے ہیں، کس وطن سے تعلق رکھتے ہیں، کس مٹی سے تعلق رکھتے ہیں۔ یہ اس لیے میں نے آپ کو تھوڑا سا بتا دیا کہ جو ظلم کا ایک سسٹم چل رہا ہے اور کون چلا رہا ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔